گزشتہ رات آلموسٹ آدھی رات کے بعد میں پشاور میں تھا، وہاں پیغام دیا گیا کہ مجھے اور بیرسٹر گور صاحب کو صبح 7 بجے خان صاحب نے یاد فرمایا ہے جیل اڑیالہ جیل کے اندر۔ ہم 7:45 بجے یہاں پہ پہنچے، اس وقت سے لے کر اب تک ہم خان صاحب کے ساتھ تھے اور یہ ہیں ان کی ہدایات۔ خان صاحب نے کہا کہ رات کو مجھے یہ رپورٹ ملی کہ ملک کی مذہبی جماعتیں ختم نبوت کے بچاؤ، اس کے احترام اور اس کی آواز کو بلند کرنے کے لیے اسلام آباد میں اکٹھی ہو رہی ہیں، ریڈ زون میں آئیں گی۔ اور ہمارا بھی جلسہ جو ہے وہ ترنول میں ہوگا۔ مجھے ختم نبوت کا، ہماری جماعت کو انتہائی احترام ہے، اس احترام کی بدولت اور اس خدشے کے کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ کہیں پر اسلام آباد میں کسی طرح کا کوئی انتشار نہ ہو۔ خان صاحب نے پھر ایک بار اس امر کا اعادہ کیا کہ ہماری جماعت پرامن قانونی اور آئینی جدوجہد پہ یقین رکھتی ہے، اور اگر 9 مئی کے واقعے میں کسی طرح بھی اگر ہم ملوث ہیں تو میں پھر کہتا ہوں کہ CCTV کیمرا فوٹیج قوم اور ملک کے سامنے پیش کی جائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے۔ خان صاحب نے کہا کہ میری ساری زندگی کی جدوجہد صرف انصاف اور قانون کی علمبرداری کے لیے ہے، اور اسی قانون کی علمبرداری کے لیے، انتشار سے بچنے کے لیے آج ہم اپنا جلسہ ترنول پہ ملتوی کرنے کے ساتھ ساتھ خان صاحب نے یہ حکم دیا ہے کہ پاکستان کے ہر چھوٹے بڑے شہر کے اندر قانون اور آئین کی سربلندی کے لیے جلسے شروع کریں۔ دوسرا انہوں نے حکم دیا ہے کہ 27 اگست کو لاہور کے اندر زبردست قسم کا جلسہ ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ 8 سپٹمبر کو اسلام آباد میں پوری قوت کے ساتھ آئین اور قانون کے لیے، شخصی آزادی کے لیے یہ جلسہ ہر صورت میں ہوگا۔ میں پھر ایک مرتبہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ خان صاحب کے حکم کے مطابق آج کا ترنول کا جلسہ ملتوی کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ آزادی کے چاہنے والے میرے اس حکم کو میری کمزوری نہیں سمجھیں گے، بلکہ ملک کی آزادی کے سفر کے اندر ایک بہت بڑا سنگی میل ثابت ہوگا۔
اس لیے ہم پی ڈی ایم کی حکومت کو نہیں بلکہ ملک کے فیصلہ سازوں کو کہنا چاہتے ہیں، ہم جنرل آصف منیر کو کہنا چاہتے ہیں کہ اگر پاکستان کو تباہی سے بچانا ہے تو پھر عوامی مینڈیٹ کا جو کچھ اس وقت قاضی فائز عیسیٰ اپنے فیصلوں کے ذریعے، عمر فاروق اپنے فیصلوں کے ذریعے ملک کی جس طرح تباہی کر رہے ہیں، قانون اور آئین کی تباہی کر رہے ہیں، اس پہ نظر رکھیں تاکہ ہمارا ملک یگانگت سے آگے بڑھ سکے۔ ملک نے اپنی شناخت ختم کر دی ہے، جتنا ظلم ہماری بیٹیوں پر، بہنوں پر، بھائیوں پر، اور جس طریقے سے عمران خان اور اس کی بیگم صاحبہ پہ جتنا ظلم ہوا ہے، وہ آج ہماری تاریخ اس سے خالی تھی۔ اس لیے اس امر کو فیصلہ سازوں نے باور کرانا ہے کہ ہم نے اپنے ملک کو آگے لے جانے کے لیے صرف قانون اور آئین کی پاسداری جو ہے وہ آگے لے کے جا سکتی ہے۔ 8 تاریخ کو انشاءاللہ عمران خان کے فیصلے کے مطابق زبردست قسم کا اسلام آباد کے اندر جلسہ ہوگا۔ 27 تاریخ کو لاہور کے اندر اسی مہینے کی جلسہ کرنے جا رہے ہیں۔ میں اپنی طرف سے بھی اور خان صاحب کی طرف سے بھی چیف منسٹر علی امین خان کی بہادری کو، اس کی جرأت کو، اس کی پوری ٹیم کو، بلکہ پی ٹی آئی کی پوری قیادت کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جو عمران خان کے ایک حکم کے لیے اپنا سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ کے پی کے کی حکومت کے خلاف اپنے جو لوگ سازش کر رہے ہیں یہ کبھی میں برداشت نہیں کر سکتا، اور انشاءاللہ کل میں سپریم کورٹ جاؤں گا، عامر فاروق اور قاضی فائز عیسیٰ، اس کے فیصلوں سے پاکستان کی ریاست کو جتنا نقصان ہوا ہے اس پہ انشاءاللہ تعالیٰ بات کروں گا۔ الیکشن کمیشن اور چیف الیکشن کمشنر کے خلاف میں نے خود جو ریفرنس فائل کیا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ میڈیا کے سامنے وہ بات کروں گا۔ آج میرے لیے اور بیرسٹر گور صاحب کے لیے بڑا سخت امتحان تھا، اس لیے میں نے خان صاحب کو عرض کی، خان صاحب میں آپ کی زبان کس طریقے سے لوگوں کو، کن الفاظ کے اندر لوگوں کو بتاؤں گا؟ تو اس نے کہا کہ اعظم، بیرسٹر گور صاحب اس بات کے گواہ ہیں، سچ اپنا راستہ بناتا ہے، اس لیے پوری قوم آج اپنی آزادی کے لیے عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، اور سچ یہ ہے کہ عمران خان کبھی بھی اپنے ملک کے اندر انتشار نہیں چاہتا، اس انتشار کو، اس کے خدشے کو دور کرنے کے لیے بڑا مشکل فیصلہ آج ہمارے لیڈر عمران خان نے کیا ہے، اور اس جلسے کو پوسٹ پونڈ کر کے 8 تاریخ اسلام آباد جلسے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اب بیرسٹر گور صاحب اگر کوئی چیز مجھ سے رہ گئی ہے تو وہ بات کریں گے۔ اوکے، سارے ہو گئے، سارے ہو گئے، سب کمپلیٹ۔ میں پھر ایک مرتبہ اپنے وکلاء کا، طلباء کا، خواتین کا، کے پی کے کی حکومت کا، چیف منسٹر علی امین خان کا، اپنی بہنوں اور بیٹیوں کا،
اپنے پی ٹی آئی کے سارے قائدین کا، ان کی جرات کو، ان کی بہادری کو، ان کے عزم کو سلام پیش کرتا ہوں کہ عمران خان کے ساتھ سیسا پلائی دیوار کی طرف کھڑے ہیں، اور میں توقع کرتا ہوں کہ پاکستان کے طول و عرض سے جو قافلے آج سبابی اور ترنول کے لیے نکلے تھے، ان سے گزارش ہے کہ خان صاحب کا حکم آپ نے سن لیا، اس کے احترام کے طور پر، ختم نبوت کے احترام کے طور پر ہم نے آج ترنول کا جلسہ عمران خان نے کینسل کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ پاکستان پائندہ باد۔